वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और सबसे पहले बात करें अहले सुन्नत ज़िला कुरंगी की जानिब से जश्न विलादत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में जुलूस निकाले गए। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। जश्न विलादत बासआदत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में 12 रबीउल अव्वल से कब्ल अहले सुन्नत जिला कुरंगी की जानिब से अज़ीम शान जुलूस निकाला गया। जुलूस इत्तेहाद मदारिस अहले सुन्नत के ज़ेर एहतमाम मुनक्किद हुआ। जुलूस में चेयरमैन टाउन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन कुरंगी मोहम्मद नईम शेख ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी डिस्ट्रिक्ट कुरंगी के जिलाई सदर जानी मेमन के हमरा खसूसी शिरकत की। इस मौके पर अहले सुन्नत जिला कुरंगी के चेयरमैन मुफ्ती गुलाम मोहिउद्दीन शहजाद तुराबी और अख्तरुल कादरी समेत दीगर उलमाए कराम, मजहबी शख्सियात, मदारिस के तलबा और बड़ी तादाद में आशिकान रसूल ने भी शिरकत की। जुलूस में अल-अक़सा हफ़ाज़ अकेडमी के शागिर्दों ने भी भरपूर शिरकत की। शरका ने दुरूद व सलाम और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश की। जुलूस के दौरान खत्म नबुव्वत जिंदाबाद और सरकार की आमद मरहबा मरहबा के फलक शिकाफ नारे लगाए गए। जुलूस के दौरान पूरा माहौल इश्क रसूल और अकीदत व एहतराम से मामूर रहा। चेयरमैन कुरंगी टाउन मोहम्मद नईम शेख की जानिब से जुलूस के शिरकत के लिए पानी और जूस का खसूसी इंतजाम किया गया, जहाँ टाउन के अमले ने शरका में पानी और जूस तकसीम किए। मुकर्ररीन ने कहा कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत पूरी इंसानियत के लिए अजीम रहमत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा में मोहब्बत, उख़ुव्वत, अमन, रवादारी और खिदमत इंसानियत का दर्ज देती है। उन्होंने कहा कि हमें अपनी जिंदगी में नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को अपनाते हुए माशरे में भाईचारे और अमन को फरोग देना चाहिए। जुलूस के इख्तिताम पर मुल्क व कौम, शहर कराची, कुरंगी और उम्मत मुसल्लिमा के अमन और सलामती, खुशहाली और तरक्की के लिए खसूसी दुआएं की गईं। खबर शामिल करें और आपको बताएं चेयरमैन गड्डाप टाउन तारिक अजीज़ बलूच और म्यूनसिपल कमीशन मलिक मुश्तबा अयाज की हिदायत पर 12 रबीउल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी गई। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। टाउन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन गडाप के चेयरमैन तारिक अजीज बिलोच और म्यूनसिपल कमिश्नर मलिक मुश्तबा अयाज के खसूसी हिदायत पर रबीउल अव्वल के सिलसिले में खसूसी बल्दियाती इंतजाम को अपनी शक्ल दे दी गई। डायरेक्टर सैनिटेशन अशरफ बिलोच, डिप्टी डायरेक्टर सैनिटेशन मोहम्मद अफजल लगारी, सुपरटेंडेंट इंजीनियर MND नूर अली जमाली और AEE वसीम आराई ने बताया कि दौरान रबीउल अव्वल के मौके पर सफाई सुथराई, स्ट्रीट लाइट्स, मसाजिद, जुलूसों के रास्तों और दीगर अहम मकामात पर जरूरी बल्दियाती इंतजाम किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि रबीउल अव्वल के दौरान टाउन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की हदूद में सफाई सुथराई के खसूसी इंतजाम, मसाजिद और जुलूसों के रूट्स पर रुकावटें, सफाई, कचरे की बर वक्त मुंतकली और दीगर जरूरी इकदाम को यकीनी बनाया जा रहा है। जबकि खराब स्ट्रीट लाइट्स की मरम्मत और मसाजिद के अलावा अहम मकामात पर रोशनी के मुनासिब इंतजाम भी किए गए हैं। चेयरमैन तारिक अजीज बिलोच ने कहा कि रबीउल अव्वल हमारे लिए इंतहाई मुकद्दस और बाबरकत महीना है। टाउन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन गिडाब की जिम्मेदारी है कि इस मुकद्दस महीने के दौरान शहरियों को हर मुमकिन बल्दियाती सहूलियात फराहम की जाए और मसाजिद और जुलूसों के रास्तों पर सफाई सुथराई समेत तमाम इंतजाम को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने मुताल्लिका अफसरान को हिदायत की कि रबीउल अव्वल के दौरान सफाई के खसूसी इंतजाम में किसी किस्म की गफलत न बरती जाए और तमाम अफसरान व अमला अपने फराइज जिम्मेदारी से अंजाम दे और शहरियों को साफ सुथरा और बेहतर माहौल फराहम करना अव्वलीन तरजीह है। म्यूनसिपल कमिश्नर मलिक मुश्तबा अयाज ने भी अफसरान को हिदायत की कि रबीउल अव्वल के हवाले से तमाम इंतजाम की मुसलसल निगरानी की जाए और जहाँ कहीं भी सफाई, रोशनी या दीगर बल्दियाती सहूलियात की जरूरत हो वहाँ फौरी इकदाम किए जाए। टाउन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन गिडाब रबीउल अव्वल के दौरान शहरियों को बेहतरीन बल्दियाती सहूलियात की फराहमी के लिए तमाम दस्तियाब वसाइल बरोकार लाएगी। खबर शामिल करें और आपको बताएं न्यू कराची टाउन के रिटायर्ड और मुतवफ़ी मुलाजमीन के लवाहिकीन को बकाया जात कीमत में 60,93,000 रुपये से ज़ायद के चेक्स तकसीम किए गए। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। चेयरमैन न्यू कराची टाउन मोहम्मद यूसुफ की क़यादत में टाउन इंतजामिया ने एक और मिसाली इकदाम करते हुए न्यू कराची टाउन के रिटायर्ड अफसरान व मुलाजमीन में लीव इंकेजमेंट और वफात पा जाने वाले मुलाजमीन के लवाकिन को माली इमदाद की मद में 60,93,000 रुपये से जायद के चेक्स तकसीम किए। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन मोहम्मद यूसुफ ने कहा कि हम हर माह रिटायर्ड होने वाले मुलाजमीन को उनके वाजबात बर वक्त अदा कर रहे हैं। माजी में रिटायर्ड मुलाजमीन को सालों इंतजार करना पड़ता था, लेकिन हमको जब इख्तियारात मिले
اور ٹاؤن کے انتظامات سنبھالنے کے بعد ریٹائرڈ ملازمین کے مسائل کو دیکھتے ہوئے متعلقہ محکمے کو ہدایت دی اور ان ملازمین کے واجبات کی ادائیگی کا عمل تیز کر دیا۔ ہماری اولین کوشش ہے کہ ترقیاتی کاموں کے ساتھ ساتھ ملازمین کی فلاح و بہبود اور ریٹائر ہونے کے بعد ان کے واجبات کی بر وقت ادائیگی بھی یقینی بنائی جائے۔ چیئرمین محمد یوسف نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عوام اور ملازمین کی خدمت کا جو موقع فراہم کیا ہے، ہم اسے ایمانداری اور دیانتداری سے نبھا رہے ہیں۔ انہوں نے حکومت سندھ سے اپیل کی کہ نیو کراچی ٹاؤن کو ایک خصوصی گرانٹ فراہم کی جائے تاکہ ان ملازمین کے بھی واجبات ادا کیے جا سکیں جنہیں گزشتہ کئی برسوں سے ادائیگیاں نہیں ہو سکیں۔ انہوں نے بتایا کہ ریٹائرڈ ملازمین کی سہولت کے لیے ٹاؤن انتظامیہ نے باقاعدہ ویلفیئر ڈپارٹمنٹ قائم کیا ہے جو اب تک 150 سے زائد ملازمین کی پینشن فائلیں کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن کے حوالے کر چکا ہے اور الحمدللہ 125 ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن بحال ہو چکی ہے۔ ہماری کوشش ہے کہ بقایا ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن بھی فوری طور پر شروع کرائی جا سکے۔ اس موقع پر ریٹائرڈ ملازمین نے چیئرمین محمد یوسف کے فلاحی اقدامات کو سراہا اور اس پالیسی کو بلدیاتی نظام میں ایک مثبت مثال قرار دیا۔ خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں کمشنر کراچی حسن نقوی کے احکامات پر ڈی سی سینٹرل طہا سلیم کی ہدایت پر ناظم آباد ٹاؤن کی جانب سے احتجاجات کے خلاف آپریشن کیا گیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ کمشنر کراچی حسن نقوی، ڈپٹی کمشنر سینٹرل طہا سلیم اور چیئرمین ناظم آباد ٹاؤن سید محمد مظفر کی ہدایت پر روڈ اور فٹ پاتھ کلیئر کرنے کے لیے تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر ناظم آباد ربیہ سید کی زیر نگرانی کارروائی کی گئی۔ کارروائی ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ ناظم آباد ٹاؤن راشد کمال اور ڈائریکٹر ظہیر احمد نے اسٹاف ناظم آباد ٹاؤن کے ہمراہ کی۔ گلباز سے سندھی ہوٹل جانے والی سڑک سے تجاوزات کا خاتمہ کیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر ربیہ سید اور ظہیر احمد کا کہنا تھا کہ یہ سروس روڈ بنایا جا رہا ہے، اس کو بنانے کے لیے یہاں موجود تجاوزات کا خاتمہ کیا جا رہا ہے۔ ناظم آباد میں ہم نے کمشنر کراچی کی ہدایت پہ 2 ماڈل روڈ اٹھائے ہیں، ایک ہے نواب صدیق علی خان روڈ اور دوسرا الطاف علی بریلوی روڈ۔ تو اس وقت ہم الطاف علی بریلوی روڈ پہ ہیں۔ یہاں روڈ بہت تنگ تھا کیونکہ انکروچمنٹ کی وجہ سے تقریباً آدھا روڈ گھیرا ہوا ہے۔ تو ابھی ٹاؤن کی پوری ٹیم ساتھ ہے، ڈائریکٹر ایڈمنسٹریشن ہے، ڈی ڈی اینٹی انکروچمنٹ ہے، ڈائریکٹر ایڈورٹائزمنٹ ہمارے ساتھ ہیں۔ تو ساتھ ساتھ ہم ساری چیزیں یہاں پہ امپروو کرتے جا رہے ہیں۔ تو انکروچمنٹ بھی ریموو ہو رہی ہے، سالڈ ویسٹ کی ٹیم بھی ساتھ ساتھ کلیننگ پہ کام کر رہی ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کو 1-2 دن میں بڑا بہتر رزلٹ ملے گا یہاں پہ۔ آج ہم نے یہاں خاموش کالونی میں ہی آپریشن اسٹارٹ کیا ہے کیونکہ یہ کباڑیے والے کی بہت زیادہ کمپلین تھی اور اس نے واقعی آدھا روڈ گھیرا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ابھی بھی کافی چیزیں ہیں جو یہاں سے ریموو کرنی ہے ہم نے، تو آج یہ ہم آپریشن کمپلیٹ کر کے ہی جائیں گے۔ انکروچمنٹ پہ نوٹسز نہیں ہوتے، یہ پبلک روڈ ہے جو اس نے گھیر کے بیٹھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اس کی کوئی پرائیویٹ پریمیسز نہیں ہے، کوئی پبلک پریمیسز نہیں ہے جس کے اندر اس نے قبضہ کیا ہوا ہے۔ جب گورنمنٹ کی پراپرٹی ہوتی ہے یا کوئی کلوز پریمیسز ہے، ہم اس پہ نوٹس بالکل سرو کرتے ہیں۔ وارننگ اس کو 3 دفعہ ہم دے چکے ہیں، پولیس کے تھانے کے ذریعے بھی وارننگ دی گئی۔ میں پرسنلی یہاں کے اس کو ہم نے 2 دن کا ٹائم دیا تھا، لیکن آج ہم 4 دن بعد کھڑے ہوئے، لیکن ریموو اس نے کچھ نہیں کیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر صاحب طہا سلیم صاحب کی ہدایت میں تمام 5 اے سیز جو ہیں اپنے زون ڈویژن کے اندر باقاعدہ ڈے اور نائٹ آپریشن کر رہے ہیں، اور کمشنر کراچی صاحب کی بھی جو ہدایت ہے، ہم اپنی تمام ایس ایس پی صاحب کی، تمام تھانوں کے ایس ایچ او کو اور تمام پولیس کا شکریہ ادا کریں گے، ایجنسی کا شکریہ کریں گے، سالڈ ویسٹ کا شکریہ ادا کریں گے کہ پورے بھرپور آپریشن میں ہمارے ساتھ ہیں۔ اس طرح کے جتنے بھی مین روڈ ہیں اور خاص طور پہ جو ماڈل روڈ بنانے جا رہے ہیں، اگر وہاں ایسی کوئی بھی تکلیف آئے گی عوام کے لیے تو اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا، اس پہ ایکشن ہوگا اور بھرپور ایکشن ہوگا، FIR بھی ہوگی۔ خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں چیئرمین نارتھ ناظم آباد ٹاؤن عاطف علی خان نے مختلف علاقوں میں جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لینے کے لیے دورہ کیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ نارتھ ناظم آباد ٹاؤن میں بیک وقت کئی مقامات پر ترقیاتی کاموں کا سلسلہ جاری ہے۔ ٹاؤن چیئرمین عاطف علی خان نارتھ ناظم آباد کے مختلف مقامات پر جاری پروجیکٹس کے کاموں کا جائزہ لینے کے لیے ہنگامی دورے پر نکل پڑے۔ اس دوران وہ مدراس نالہ فیز 2 بھی پہنچے اور وہاں جاری کاموں کا جائزہ لیا۔ کام پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کام کو معیاری بنانے کی ہدایت کی۔ چیئرمین عاطف علی خان کا کہنا تھا، نارتھ ناظم آباد میں ریکارڈ ترقیاتی کام جاری ہیں، ان کاموں کو مقررہ وقت پر مکمل کیے جانے کے ساتھ اس کے معیار کو بھی اچھا رکھا جائے گا۔ مدراس نالہ کئی سالوں سے یہاں پر لوگوں پریشانی کا شکار تھے۔ خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں میئر کراچی مرتضی وہاب، ڈپٹی میئر سلمان عبداللہ مراد، میونسپل کمشنر ابرار جعفر کی ہدایت پر اینٹی کرانچمنٹ کے
KMC کی جانب سے تجاوزات کے خلاف سلسلہ جاری ہے. مزید تفصیلات اس رپورٹ میں. ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ KMC شیر علی کی زیر نگرانی DC ڈسٹرکٹ کورنگی مسعود بھٹو کے احکامات پر کورنگی میں تجاوزات کے خلاف آپریشن بھرپور انداز میں جاری رہا. 12,000 روڈ پر فٹ پاتھ اور سڑک پر رکھے سامان کے خلاف کارروائی کی گئی. غیر قانونی رکھا سامان اٹھا کر قانونی کارروائی عمل میں لائی گئی. کارروائی ڈپٹی ڈائریکٹر کورنگی لانڈی KMC علی الرحمان نے اسٹاف اینٹی انکروچمنٹ کے ہمراہ کی. اس موقع پر علاقہ پولیس بھی موجود تھی. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھیں اور بات کریں. چیئرمین منگو پیر ٹاؤن نواز بروہی کی ہدایت پر تجاوزات کے خاتمے کے لیے آپریشن کیا گیا. کارروائی کے دوران ٹیم کو مزاحمت کا بھی سامنا کرنا پڑا. مزید تفصیلات اس رپورٹ میں. منگو پیر ٹاؤن کے چیئرمین حاجی نواز بروہی کی ہدایت پر ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ سریا الرحمانی کی زیر نگرانی تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا گیا. ڈپٹی ڈائریکٹر وسیم سومرو نے سجانی ٹاؤن KTA پر تجاوزات کے خلاف بڑی کارروائی کی. کارروائی میں ٹھیلے پتھروں کو مسمار کر دیا گیا. کارروائی کے دوران ٹیم پر پتھراؤ کر کے مزاحمت بھی کی گئی. اس دوران بھی کارروائی جاری رکھتے ہوئے ٹھیلے پتھارے دیگر فٹ پاتھ پر رکھا سامان ہٹا کر فٹ پاتھ اور روڈ کو کلیئر کرایا گیا. خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں. ڈپٹی کمشنر ضلع شرکی نصیر اللہ عباسی کا جناح ٹاؤن کا دورہ. اسسٹنٹ کمشنر جمشید زون میونسپل کمشنر جناب بھی ہمراہ تھے. مزید تفصیلات اس رپورٹ میں. ڈپٹی کمشنر ضلع شرقی نصیر اللہ عباسی نے اسسٹنٹ کمشنر جمشید زون بلال الوی میونسپل کمشنر جناح ٹاؤن رئیس الہی بخش ببن کے ہمراہ جناح ٹاؤن کے مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے شہری مسائل اور بنیادی سہولیات کی صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا. انہوں نے متعلقہ اداروں کو سڑکوں کی فوری بہتری, تجاوزات کے خاتمے, فٹ پاتھوں کی بحالی اور لٹکتی ہوئی کیبلز ہٹانے سمیت دیگر امور پر ضروری اقدامات کی ہدایت جاری کی. ڈپٹی کمشنر نے نمائش چورنگی, 3 ہٹی اور اطراف کے مختلف مقامات کا معائنہ کیا. نمائش چورنگی پر سڑکوں کی لین مارکنگ, گرلز کی درستگی اور فٹ پاتھوں کی بحالی کے امور کا جائزہ لیتے ہوئے انہوں نے متعلقہ افسران کو کام تیز کرنے کی ہدایت کی. اس کے علاوہ سڑکوں کی استرکاری و مرمت اور ٹریفک کی روانی میں رکاوٹ بننے والی تجاوزات کے خاتمے پر بھی خصوصی توجہ دینے کی ہدایت کی گئی. ڈپٹی کمشنر نے گرو مندر پر واقع حسا سنگھ پارک کا بھی دورہ کیا اور پارک کی صورتحال کا جائزہ لیتے ہوئے متعلقہ حکام کو ہدایت کی کہ پارک کو مزید بہتر بنایا جائے. اندرونی حصے سمیت اطراف میں موجود کمی بیشی کو دور کر کے صفائی ستھرائی, خوبصورتی اور شہری سہولیات کو مزید بہتر بنایا جائے. 3 ہٹی سمیت دیگر مقامات پر تجاوزات اور شہری انفراسٹرکچر سے متعلق مسائل کا جائزہ لیتے ہوئے DC نے ہدایت کی کہ تجاوزات کے خاتمے کے ساتھ سڑکوں کی حالت بھی بہتر بنائی جائے, جبکہ لٹکتی ہوئی کیبلز کو منظم کر کے شہریوں کے لیے محفوظ اور بہتر ماحول یقینی بنایا جائے. دورے کے موقع پر جناح ٹاؤن محکمہ B&R, سینیٹیشن, سینن سولٹ ویسٹ مینجمنٹ اور BRT کا عملہ بھی موجود تھا. میونسپل کمشنر جناح ٹاؤن رئیس الہی بخش ببن نے ڈپٹی کمشنر کو مختلف امور پر بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ متعلقہ ٹیمیں دی گئی ہدایت پر کام کر رہی ہیں. انہوں نے یقین کرایا کہ نشاندہی کیے گئے مسائل کے حل اور جاری کاموں کو مقررہ مدت میں مکمل کرنے کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے جائیں گے. خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں. حکومت بلوچستان کے رائز پروگرام کے تحت رجسٹرز ہونے والے 1507 نوجوانوں میں سے 50 نوجوانوں کی ویب ڈیولپمنٹ کی تربیت کا عمل شروع کر دیا گیا. مزید تفصیلات اس رپورٹ میں. وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز مفتی کی ہدایت پر بلوچستان کے دور دراز کے اضلاع میں نوجوانوں کو IT کے شعبے میں تعلیم کے لیے بلوچستان رورل سپورٹ پروگرام کے ذریعے شارٹ لسٹ ہونے والے نوجوانوں کو ویب ڈیولپمنٹ کی تعلیم کا آغاز کراچی کے نجی انسٹیٹیوٹ میں کر دیا گیا, جس میں اس وقت بلوچستان کے 4 اضلاع خاران, واشو, پنجگور اور آوران کے نوجوانوں کو جدید دور کی ویب ڈیولپمنٹ کی تربیت مفت دی جا رہی ہے, جس کے اخراجات بلوچستان حکومت برداشت کرے گی. نوجوانوں کو امپاور کرنے کے لیے مفت کورسز کے ساتھ مفت رہائش, کھانا پینا بھی صوبائی حکومت بلوچستان رورل سپورٹ پروگرام کے ذریعے مہیا کر رہی ہے. سیکریٹری کامرس اینڈ انڈسٹریز ڈپارٹمنٹ محمد خالد سرپراہ اور بلوچستان رورل سپورٹ پروگرام کے CEO ڈاکٹر طاہر رشید کا کہنا تھا. وزیر اعلیٰ بلوچستان اور چیف سیکریٹری بلوچستان کی واضح ہدایت کے مطابق رائز پروگرام کے انٹرپرائز ڈیولپمنٹ کمپوننٹ کے تحت خاران, واشو, پنجگور, آوران, گوادر اور کیچ سے منتخب
मुंतखब नौजवानों को मुल्क के बेहतरीन टेक्निकल वोकेशनल इदारों में वेब डेवलपमेंट की तालीम मुफ्त फराम की जाएगी। तरबियत मुकम्मल करने के बाद अहलियत की बुनियाद पर इन नौजवानों को कारोबार शुरू करने के लिए 1.5 लाख रुपए तक की ग्रांट्स भी फराम की जाएंगी और इसके साथ इन्हें मजीद माली वसाइल की फराहमी के लिए अखुवत के कर्ज प्रोग्राम के साथ मुंसलिक भी किया जाएगा। ये हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब का जो है एक इनिशिएटिव था कि बलूचिस्तान के हमारे 6 जो बॉर्डरिंग डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहाँ पे बेरोज़गारी जो है वो ज़्यादा है, पॉवर्टी जो है वो ज़्यादा है, तो वहाँ पे यूथ एम्पावरमेंट के हवाले से एक इनिशिएटिव लिया गया और राइस प्रोग्राम जो है वो इनिशिएट किया गया। बेसिकली राइस प्रोग्राम के जो है वो 4 मुख्तलिफ कंपोनेंट्स हैं और चारों कंपोनेंट्स में जो है वो यूथ एम्पावरमेंट के हवाले से जो है मुख्तलिफ इनिशिएटिव्स हैं, जिसमें इनकम जनरेटिंग ग्रांट्स भी हैं, स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस की जो है वो डेवलपमेंट भी है और इसके अलावा नौजवानों को जो है वो उनके स्किल डेवलपमेंट की तरफ जो है वो मुख्तलिफ इनिशिएटिव जो है वो शामिल हैं। आज इस IT पार्क में आके और बलूचिस्तान के इन बच्चों के साथ मिल के जिन्हें गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान के राइस प्रोजेक्ट के ज़रिए हमने सेलेक्ट किया और उसमें इंतहाई ट्रांसपेरेंसी रखी। 1507 बच्चों ने जो है अप्लाई किया और उसमें से 50 बच्चों के साथ हम बैठे हुए हैं और इंशाल्लाह इस तरह की और खेप्स भी जो हैं वो आएंगी यहाँ पे और यहाँ से ट्रेनिंग हासिल करेंगी और बाद में ये अपनी जॉब्स और फ्रीलांसिंग जो है वो कर रहे होंगे। वेब डेवलपमेंट की तालीम हासिल करने वाले नौजवान स्टूडेंट्स का कहना था, हम बलूचिस्तान हुकूमत के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने हमें ये प्लेटफॉर्म फराम किया। इस प्रोग्राम के मुतालिक मुझे BRSP के थ्रू पता चला कि राइज प्रोग्राम है और ये बच्चों को फैसिलिटेट करवाता है और उनको नए नए स्किल्स डेवलप करवाता है। BRSP में जब सिलेक्शन हमारा हुआ तो सिलेक्शन के बाद BRSP ने हमें सपोर्ट किया SMIT में यहाँ पे और मैंने वहाँ वेब डेवलपमेंट का कोर्स सिलेक्ट किया हुआ था और मैं वेब डेवलपमेंट में अभी 1.5 महीने से ट्रेनिंग कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे वेब डेवलपमेंट के कोर्स कर रहा हूँ और मुस्तकबिल में मेरा जो कि गोल है कि बड़े कंपनीज है जो कि सॉफ्टवेयर की गूगल के वो ज्वाइन करने का मेरा इरादा है। हाँ कि जिस तरह मेरा एक्सपीरियंस हुआ है, कुछ दिन हुए हैं मुझे आए, लेकिन बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद मेरा गोल फाइवर पे अकाउंट खोल के अपने बिज़नेस स्टार्ट करना है, वहाँ पे अपनी अकाउंट बनाना है और बलूचिस्तान हुकूमत के लिए ये पैगाम है कि वो इस अपॉर्चुनिटी को मज़ीद एक्सटेंड करके बलूचिस्तान के बाकी अज़ला में एक्सटेंड कर दें इसको, ताकि जितने ज़्यादा हो सके बलूचिस्तान के यूथ और जवान इसमें हिस्सा ले सके। नौजवानों का मजीद कहना था, हम यहाँ से कोर्सेज मुकम्मल करने के बाद गूगल, माइक्रोसॉफ्ट जैसी कंपनियों के साथ काम करके अपने मुल्क का नाम रोशन करेंगे। कैमरामैन मंसूर अहमद के साथ मुजम्मिल यासीन, Metro One न्यूज़ कराची। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों के लिए देखते रहें Metro One न्यूज़।